سعودی عرب کے حکمران ہو یا ٹرمپ ہو، دنیا کی کوئی طاقت نواز شریف ٹولے کو ذلت سے بچا نہیں سکتی۔ ہر اگلا دن ان پر بوجھ ہوگا، ہر اگلا دن ان کی ذلت و رسوائی کے لحاظ سے ان پر مزید بھاری بنتا جائے گا۔ میں نے اس وقت کہا تھا جب غازی ممتاز حسین قادری رحمت اللہ علیہ کی تحریک رہائی کی چل رہی تھی، میں نے کہا تھا نواز شریف مت ٹکرانا غازی سے، تم کسی کام کے نہیں رہو گے۔ دیکھو آج نواز شریف کو اسلام آباد سے نکال دیا گیا، غازی کا جھنڈا آج بھی اسلام آباد میں لہرا رہا ہے۔ یہ نون والے گلی میں ووٹ مانگ نہیں سکیں گے، مائیں بہنیں جوتے لے کے کھڑے ہو جائیں گی کہ غازی کے قاتلوں کو منہ اٹھا کے آ گئے، ان کی یہ فیس ہی نہیں کر سکتے عوام کو، اور مزید دلدل میں پھنستے جا رہے ہیں۔